بیریسٹر گور کے بیان کے بعد آج ایک نئی بحث شروع ہو گئی تھی کہا جا رہا تھا کہ تاریخ انصاف نے آج معافی مانگ لی ہے لیکن اب بھی ان کے الفاظ گونج ہی رہے تھے فضا میں کہ تاریخ انصاف کے ترجمان نے وضاحت کر دیئے کہ بیان وہی اصل ہوتا ہے جو عمران خان جاری کرتے ہیں اور عمران خان کا موقع سب پہ واضح ہے تو اس طرح یہ بیرسٹر گور نے جو ذاتی سید میں بیان دیا تھا اس کی وضاحت کر دی گئی ہے دوسری طرف خیبر پختونخوا میں جو حالیہ براسٹا ہے اس کے بعد اور مختلف اضاع میں بڑے پیمانے پہ تباہی ہوئی ہے سلابی ریلوں کی وجہ سے تو اس پر امدادی کاموں کا سلسلہ بھی جاری ہے اس کے والے منفی باتیں آ رہی ہیں اس کی اپڈیٹ بھی دیں گے آپ کو کہ کیا کہا جا رہا ہے پنجاب سے ایک منفی پیغام بھی جا رہا ہے میں ہوں محبوبر ماترولی اور آپ دیکھ رہے ہیں زمینی حقائق آج پشاور میں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گور نے میڈیا سے گفتگو میں کہا تھا کہ ہمارے خلاف بہت سے انتقامی کاروائیاں ہوئی ہیں انہوں نے کہا کہ یہ جو نو میں ہی ہوا تھا وہ غلط ہوا تھا آئندہ بھی نہیں ہونا چاہیے تو اس پہ ہم معذرت ہی کر سکتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا آئندہ بھی نہیں ہونا چاہیے یہ بیرسٹر گور نے بات کی تھی لیکن بعض لوگوں نے اور سوشل میڈیا پہ اور اس پہ سیاسی رد عمل جو آنا شروع ہو گیا تھا کہ پی ٹی آئی نے معذرت کر لی ہے اور یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ جو ایک فرمائش کے طور پہ سینئر صحافی اور انکر سہیل وڑائج کے ذریعے ایک فرمائش کی گئی تھی کہ عمران خان معذرت کر لے تو اسے معافی مل سکتی ہے تو وہ فرمائش شاید ان کی پوری ہو گئی اور پاکستان تحریک انصاف نے یہ معافی مانگ لی ہے لیکن ان کی فرمائش پوری نہیں ہوئی یہ ترجمان تاریخ انصاف کی طرف سے بازے بیان آ گیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ بنسٹر گور نے جو بیان دیا ہے ان کی ذاتی حیثیت میں اور پاکستان تاریخ انصاف کا وہ موقف ہے جو عمران خان رکھتے ہیں اور عمران خان کا جو موقف ہے وہ سب کے سامنے ہے عمران خان اس جد و جہد میں ابھی تک لگے ہیں وہ مقابلہ کرنا چاہتے ہیں غیر آئینی اقدامات کا جو ملک بھر میں جو تبدیلی کی گئی تھی رجیم چینج کی تھی اس کے بعد چھبیسویں ترمیم کی گئی تھی اور عدلیہ کی جو حالت ہو گئی ہے اس کے بعد کی صورتحال بھی اتنی گمبھیر ہے لیکن پھر بھی عمران خان ان صورتحال اس صورت کا مقابلہ کرنا چاہ رہے اور وہ بار بار اس کا اعلان کر رہے ہیں گزشتہ روز بھی جب ان سے ملاقات ہوئی تھی پی ٹی آئی کے علی بخاری اور باقی لوگ ملے تھے تو عمران خان نے ایک مرتبہ پھر اپنے کارکنوں کے لیے یہ پیغام چھوڑا تھا کہ جب جیل میں رہ کر میں پریشر میں نہیں آ رہا تو باہر کسی کو پریشر میں بالکل نہیں آنا چاہیے انہوں نے کہا تھا میں جدوجہد جہد کر رہا ہوں آپ بھی جاری رکھیں اس نظام کو شکست دیں گے تو اب اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے معافی مانگ لی تو اگر یہ پی ٹی آئی کی معافی بینسٹر گور کی مانی جاتی ہے تو پھر ٹھیک ہے یہ اچھی اچھی بات ہے مان لے صورتحال کو نارمل کر لے چھبیسویں ترمیم پہ جو پی ٹی آئی مطالبہ کر رہی ہے واپس کریں اس کو صورتحال کو رول بیک کریں ان کی نشستیں جو چھینی گئی ہیں واپس کریں ٹھیک ہے آپ نے معافی اگر اس کی تسلیم کر لی ہے لیکن ظاہر ہے جن لوگوں نے فرمائش کی تھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے فرمائش آئی تھی سہیل وڑائج کی طرف سے کہ یہ معافی مانگی جائے تو وہ پی ٹی آئی کی معافی تو ظاہر ہے وہ عمران خان کی قبول کرے گا اور عمران خان تو اس پہ معافی مانگنے کی بات کر نہیں رہے وہ ان نو مئی کے واقعات کی شروع میں ہی مذمت کر چکے تھے انہیں نے کہا تھا جو غلط ہوا اس کی میں مذمت کرتا ہوں لیکن اس کی تحقیقات جوڈیشل کمیشن بنا کے اس سے ہونی چاہیے لیکن وہ مطالبہ تو پی ٹی آئی کے ابھی تک مانا نہیں گیا وہ تو ابھی تک جو کا توں ہے تو اس کے ہوتے ہوئے اب عمران خان سے اگر کہا جا رہا ہے کہ معافی مانگے تو عمران خان تو اس سے پہلے بھی بار بار یہ بات کہہ چکے ہیں کہ معافی وہ مانگے جو جنہوں نے گولی چلائی تھی جنہوں نے کارکنوں کو قتل کیا تھا معافی تو وہ مانگے وہ معافی مانگے جنہوں نے آئین توڑا تھا جنہوں نے رجیم چینج کی تھی جنہوں نے پورا آٹھ فروری کا جو منڈیٹ تھا وہ چوری کر کے کسی اور کی چوری میں ڈال دیا تھا وہ ان کا تو واضح موقف ہے وہ کہتے ہیں وہ معافی مانگے تو اب اگر اس طرح معافی تلافی میں بات آئے گی تو فرمائشیں کر کر کے اس طرح کچھ نہیں ہو سکتا سزاؤں سے تو آپ نے پہلے بھی کر کے دیکھ لیا سزاؤں سے تو وہ بندہ ڈال نہیں رہا تو اب قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے یہی ہے کہ آپ کو اگر معافی مانگنی ہے یا تسلیم ہی کرنی ہے مانگنی ہے تو برسٹر صاحب کی معافی تسلیم کریں اور یہ تصور کر لیں کہ یہ پی ٹی آئی نے معافی مانگ لی ہو تو پھر بات ختم ہو جائے گی تو دوسری طرف بھی کھچڑی پکی ہوئی ہے چونکہ نومبر پہ ایک اور نوٹیفیکیشن درکار ہے اسی اسٹیبلشمنٹ کو تو نومبر کا نوٹیفکیشن ہونے کے والے سے بھی بڑی باتیں ہو رہی ہیں خاص کر مسلم لیگ نون کے مری کے اجلاس کے بعد تو سیناریو ذرا مشکوک ہوتا جا رہا ہے اور وہ جو پہلے کہا جا رہا تھا کہ فری اینڈ میں ایک دم وہ ملنے والا ایکسٹینشن وہ شاید اب اتنی جلدی نہیں ملے گی کچھ ایف اینڈ بٹس آگے پیپلز پارٹی کو بھی کچھ تھوڑی تھوڑی سمجھ آ ہے کہ اگر وہ اس طرح کرتے ہیں تو آگے ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں آنے والا تو اب اگر ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے تو آگے تو بالکل بھی نہیں آنے والا اور لیگ کو تو بالکل ہی وہ کہتے پانی میں چھری نظر آ رہی ہے ان کو سمجھ آ ہے کہ اگر یہاں ان کی کوئی حکومت ہوتے بھی ان کا اختیار نہیں ہے بے اختیار ہیں تو اگر وہ کل یہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیں گے تو پھر ان کی کیا حصیت دے جائے گی پھر تو بلکہ ان کی ضرورت ہی نہیں رہے گی تو نیا سیٹ اپ آئے گا نئی صورتحال بن جائے گی یہ سارے بام پائے جاتے ہیں تو اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ شاید عمران خان معافی مانگ لے تو صورتیال بن جائے گی سہیل وائز کی پہلی سہیل وائز کی طرف سے یہ فرمائش آنے کے بعد جب اس کا سخت رد عمل آیا میڈیا کی طرف سے پی ٹی آئی کی طرف سے اور مختلف سوشل میڈیا پہ جو آئین اور قانون کی بالاداستی کی بات کرتے ہیں ان کی طرف سے تو پھر سہیل راج کو بھی اس کے جواب میں مختلف وضاحتیں بیان کرنی پڑی انہوں نے ایک کالم لکھا دوسرا لکھا تیسرا لکھا اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ وہ احمد فراز کا مجھے ایک شعر یاد آ گیا ہے کہ ملے دوست سے مبم سے گفتگو کرنی پھر اپنے آپ سے سو سو وضاحتیں کرنی فراز تجھ کو نہ ہی محبتیں کرنی بس آپ کو فرمائش کرنی آگی آگے کام کیسے کرنا ہے وہ ذرا مشکل ہو رہا ہے آپ نے یہ بات بالکل غلط تصور کر لی ہے کہ ہر جگہ سے انگلی ٹیڑی کر کے گھی نکالا جا سکتا ہے ہر جگہ سے نہیں نکلتا اس مردو تو آپ نے زور لگا کے دیکھ لیا آپ کے انگلی ٹیڑی کر کے گھی نہیں نکل رہا تو جہاں تک صورتحال ہے آپ بے شک میڈیا سے کبھی وہ مغرب کی کبھی امریکہ کے مخلی میگزین کی رپورٹ اٹھا کے معیشت کی بحالی کی بات کریں پاک امریکہ تعلقات میں بہتری کی بات کریں لیکن سچ یہ ہے کہ امریکہ اور یورپ جب بھی کہیں یہ مغربی طاقتیں بڑی طاقتیں جو ہیں جب بھی چلیں گی وہ جمہوریت کے ساتھ چلیں گی وہ کسی فرد واد کے ساتھ نہیں چلیں گی ماضی میں ہم یہ دیکھ چکے ہیں جنرل پرویز مشرف ایمرجنسی لگا کے یہ تجربہ کر چکے ہیں جب پاکستان پہ پابندیاں لگ گئی تھیں تو ایسا ممکن ہے نہیں اور جہاں تک بات ہے امریکی صدر کی تو وہ ابھی تک تو کسی حد تک جو کہ ان کی بھی ضرورتیں ہیں ادھر بھی ضرورتیں ہیں تو ضرور یہ نظریہ ضرورت کے تحت یہ تعلقات بنے ہیں اور ٹرمپ آپ کو پتہ ہے ان پروڈکٹی والے ہیں وہ کسی وقت بھی کوئی اور فیصلہ بھی کر سکتے ہیں تو اس لیے ان کی جو یاری ہے نا وہ کہتے ہیں نیلے پتر پہ تریڑ ہے تو اس کا کوئی اعتبار کوئی نہیں ہے کوئی بھروسہ نہیں ہے ٹرمپ کسی وقت بھی یوٹر لے سکتے ہیں لیکن وہ لے نہ لے یہ دوستیاں برکار ہیں وہ علیحدہ ایک بات ہے لیکن یہاں پاکستان میں تو ساری جو جدوجہد ہے پی ٹی آئی کی جو دانشور چاہتے ہیں جو پڑھا لکھا طبقہ چاہتے ہیں پاکستان کے ہر شہری کو تقریبا بات سمجھ آ گئی ہے کہ آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی تو ملک چل سکے گا آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی تو کوئی سرمایہ کاری بھی نہیں کرے گا یہ جو بڑے بڑے دعوے کیے گئے تھے کبھی مسلم لیگ نون آئے گی تو سعودی عرب دس ارب ڈالر دے دے گا یہ کہا گیا تھا کہ کہا گیا تھا کہ نائی ایف سی بنے گی تو بڑی سرمایہ کاری آئے گی وہ بھی سب نے دیکھ لیا دی جتنی سرمایہ کاری آ گئی ہے تو اس لیے اب یہ تجربات تقریباً ناکام ہو گئے ایک طرف معیشت اتنی اوپر جا رہی ہے دوسری طرف جو آپ کے سرکاری ادارے تنخواہیں دینے کے آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں پی ٹی وی پی ٹی وی جیسا ایک مرکزی ادارہ وہاں چار مہینے سے تنخواہیں نہیں دی جا رہی ملازمین انتظار کر رہے ہیں تو یہ معیشت کا حال ہے آپ دیکھ رہے ہیں اور اوپر سے آپ جتنے مرضی شور شرابے کر لیں اس سے بات نہیں بنتی یہ ہو گیا ہے ضروری کہ آپ کو ایک, درتب, ایک مرتبہ پھر آئین اور قانون کی بالادستی کی طرف لوٹنا پڑے گا خواہ وہ آپ مسلم لیگ نون کوئی اس پہ مری کے اجلاس میں فیصلہ کرے جس کے بارے میں کہا گیا تھا کہ انہوں نے کوئی اس طرح کا فیصلہ کیا جس کے بعد ان کی کال ریکارڈ ہو گیا ان کی میٹنگ کی جو میرے سے ووٹ کارڈ ہو گیا ہے پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے سنایا بھی گیا ہے مختلف یوٹیوبرز نے اس میں مختلف کہانیاں گھڑی لیکن میں اس اجلاس کو مثبت انداز میں دیکھتا ہوں اگر مسلم لیگ ان کو اب بھی عقل آ گئی ہے ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ کسی کو اوپر بڑھا کے آپ جمہوریت نہیں چلا سکتے اگر اب بھی عقل آ گئی ہے تو آگے کے لیے یہ بھی بہتر ہے کیونکہ یہی یہ ہوتا ہے اگر صرف حکومت کی حد تک ہوتا تو شاید کوئی تسلیم بھی کر سکتا تھا لیکن عدلیہ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے چھبیسویں ترمیم کے بعد الیکشن کمیشن جس طرح چل رہا ہے چھبیسویں ترمیم سے پہلے اور اس کے بعد اور جو بھی آئین اور قانون کی حیثیت رہ گئی ہے تو اس اس کے ہوتے ہوئے تو کوئی بھی پاکستان کا شہری پڑھا لکھا کوئی بھی جو شعور رکھتا ہے وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ اس طرح کی حکومتیں چلتی نہیں ہیں اس طرح کا نظام چلتا رہے وہ کسی کے مفاد میں نہیں ہے اب میں بات کرتا ہوں خیبر پختونخوا میں جو کلاؤڈ برس کے بعد ضلع بنیر سوات مانسہرا اور مختلف اضلاع میں جو تباہی ہوئی ہے سوابی میں تباہی ہوئی ہے اس کے بعد امدادی کام جاری ہے بڑے پیمانے پہ اس میں بڑی بات کر چکا ہوں تفصیلات سے میں بھی کر چکا ہوں بلکہ ساری میڈیا اس کی تفصیلات دیتی رہتی ہے لیکن آج ایک بڑی عجیب سی صورتحال سامنے آئی وہ یہ تھی کہ پنجاب کی طرف سے کچھ امداد کا اعلان کیا گیا خیبر پختونخوا کے لیے تو اب اس پنجاب کی وہ امداد ابھی خیبر پختونخوا پہنچی نہیں ابھی وزیراعظم صاحب ہوائی دورے فضائی دورے کر رہے ہیں اور زبانی اعلانات کر رہے ہیں لیکن مسلم لیگ نون کی ایک پوری ٹیم نے سوشل میڈیا پہ اور دم مچا دیا ہے کہ خیبر پختونخوا خانوں کو پنجاب کی ضرورت پڑ گئی ہے اب اس طرح کی سوچ رکھیں گے تو پھر وہ کیسی قومی سوچ ہوگی کہ آپ اس حد تک تصب کا مظاہرہ کریں گے کہ لوگوں کی جانے چلی گئی ہیں تباہی پھیل گئی ہے وہ بھی ہمارے لوگ ہیں پنجاب والے بھی ہمارے لوگ ہیں آپ کو اگر یہاں بھی سیاست ہی کرنی ہے تو پھر ان ٹرکوں کو رکھیں اپنے پاس کیوں بھیج رہے ہیں خبر پختونخوا میں اگر اس طرح کی بات کرنی ہے تو یہ تو پنجاب حکومت اور وزیر اعظم صاحب کو چاہیے کہ وہ اس انداد پہ سیاست کرنے والوں کا منہ بند کرائیں کہ اس طرح کا آپ انداد دے کے مزید نفرت پھیلا رہے ہیں پیچھے سے باتیں کر کے اس طرح, اس, طرح اس طرح کی اس طرح کا اگر مہم چل رہی ہے تو اس کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے اس طرح کا بالکل بھی مناسب نہیں ہے اگر آج خیبر پختونخوا کو ضرورت پڑ گئی ہے تو کل پنجاب کو بھی ضرورت پڑتی رہی ہے سندھ کو بھی پڑتی ہے ہر جگہ پاکستان میں پڑتی ہے تو اگر آپ نے اس طرح کے جو بڑے معاملات ہیں قومی سطح کے اس میں بھی اسی طرح کا سیاست کرنی ہے تو پھر یہ نظام کیسے چلے گا سیاست کو سیاست کے حد تک رکھے اور اس طرح جب قدرتی آفات آ رہی ہیں اس کو پھر پارٹیوں میں تقسیم نہیں ہونا چاہیے تو جو بھی آگا آگے وہ خیبر پختونخوا بھی اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہی ہے وفاق بھی کر رہا ہے وفاک کو پاک فوج نے بڑی اچھی امدادی کارروائیاں کی ہیں اور سب کو کرنا چاہیے سب کا یہ کام ہے یہ صرف ہے، یہ نہیں خیبر پختون کیا ہوگی بات ہوگی تو آپ خیبر پختونخواہ کی اپریشن میں تو خیبر پختونخوا میں اکیلا ہی رہتا ہے بلوچستان اکیلا ہی رہتا ہے سندھ کے کچے کے ڈاکے پکے کے ڈاکو وہاں تو اپریشن نہیں ہوتے لوگ اسی لیے تو گلہ کرتے ہیں کہ جب ادھر آتی ہے کوئی اموات تو آپ جشن مناتے ہیں اور جب آپ کی طرف ہوتے ہیں تو پھر آپ کہتے ہیں وہ جی بڑا خطرناک علاقہ ہے وہاں پر نہیں ہو سکتا اگر یہاں پہاڑوں میں ہو سکتا ہے بلوچستان کے پہاڑوں میں ہو سکتا ہے تو کچے میں کیوں نہیں ہو سکتا یہی صورتحال رہی تو نفرت بڑھے گی اگر آپ نے محبت بڑھانی ہے تو اس طرح کے روکوں کو روکنا ہوگا کہ اس طرح صوبوں کو آپس میں اگر ایک دوسرے سے مانگی کوئی سزا پیدا ہو رہی ہے تو یہ اس طرح نہ کریں کسی نے امداد دے دی ہے تو اچھی بات ہے وہ امداد دی ہے وہ گورنمنٹ کی سطح پہ ہوتی ہے اور نیچے جو سیاست کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کے منہ اس بات پہ بند ہونے چاہیے کہ آپ نے امداد کر لی ہے آپ کو سیاست پہ جو مزیے کریں امراحان خلاف تنقید کریں پی ٹی آئی کے خلاف کریں سوشل میڈیا پہ آپ کا حق ہے لیکن امداد کے معاملے پہ کسی کو تنقید کا حق نہیں ہے یہ تعصب ہے یہ نفرت بولے ہیں اور اس کا نتیجہ اچھا نہیں ہوتا اجازت دیجیے اللہ حافظ